हामान वो आइडियोलॉग था, वो थिंक टैंक था, जिसके नीचे जो माइंड इंजीनियरिंग का, आपका तो स्पेशल फील्ड है, माइंड इंजीनियरिंग की पूरी डोमेन थी। उस डोमेन के अंदर एजुकेशन सिस्टम था, उस डोमेन के अंदर उसकी रिलीजियस कलर्जी थी, उसके नीचे मीडिया था। ये हामान था जिसने वो इनेबलिंग एनवायरनमेंट क्रिएट की, पूरे का पूरा शेपिंग द बैटल फील्ड हम कहते होते हैं कि उसको शेप अप करना। बच्चे ला ला के खुद मरवाते थे, वो खुद बच्चे मरवाते थे और कभी उन्होंने जुर्रत नहीं की बगावत करने की। जरूरत हो उफ नहीं की सर। आप और मेरे बच्चे के ऊपर कोई उंगली उठाएगा तो हम नहीं बर्दाश्त करेंगे, कुछ तो जवाब देंगे ना, जिस काबिल होंगे कुछ तो जवाब। बिल्ली तक अपने बच्चों के ऊपर जब बात आती है तो वो जवाब देती है, बिल्कुल, भले दुश्मन कितना बड़ा हो। बनी इसराइल के अंदर ऐसा क्या मामला था? ये है वो माइंड इंजीनियरिंग, सोशल इंजीनियरिंग प्रोग्राम जो हामान ने वहाँ पे इम्प्लीमेंट किया था। उसने फिरौन को कहा, बच्चे अभी वो टाइम आ गया कि इनके बच्चों को कत्ल करना शुरू कर दो, लड़कों को कत्ल करना शुरू कर दो। उसने ज़रूर कहा होगा कि ये तो आगे से रिटेलिएट करेंगे डेफिनेटली। आप उनके बच्चों को कत्ल कर रहे हैं, तो बच्चों का ये कोई बच्चों का खेल है, फिक्र ना कर, मैं सब बंदोबस्त कर, मैंने ऐसा जादू चला दिया है जो सर चढ़ के बोल रहा है। आप ये देखिए कि ये आज आपका मीडिया भी एग्जैक्टली आपके साथ यही काम कर रहा है। डॉक्टरों का आजमूदा, किस डॉक्टर का? सब माओं की पसंदीदा। किस माँ की पसंदीदा? दाग तो अच्छे होते हैं। बुरी चीज को आप अच्छा साबित कर सकते हैं, हिप्नोटाइज कर रहे हैं। आप देखें मीडिया, टीवी, ड्रामास, मूवीज और ये सारी चीजें, जो चीजें कल कोई लच्चर किस्म के लोग भी नहीं देखते थे, आज हमारे शरीफ घरानों के अंदर, सो कॉल्ड शरीफ घरानों के अंदर, हर घर में नाच है सर जी, हर घर में नाच। तो ये कैसे हो गया, कैसे इजी हो गया? ये सॉफ्टनिंग कर दी उन्होंने, आहिस्ता आहिस्ता सॉफ्टन करते करते, स्लो पॉइजनिंग करते करते उन्होंने हमारे लिए वो चीज़ जायज़ कर दी। बल्कि अभी तो शायद वो फ़र्ज हो गया है। जैसे कि वो पकौड़ों के बारे में आप कह रहे थे कि रमज़ान में पकौड़े फ़र्ज होते हैं। पकौड़े फ़र्ज पहले हुए थे, रमज़ान रोज़े बाद में हुए थे। शादी ब्याह के अंदर हम देखें ये सारा कुछ जो हो रहा है, इतनी है हमारी, तो ये कैसे आम हो गई? ये इसी तरह आम, हर रोज़ मॉर्निंग शो में सर हमें पक्का किया जा रहा है पिछले कई सालों से कि शादी करनी तो ऐसे करनी, ब्याह करना है तो ऐसे करना है, खुशी मनानी है तो ऐसे मनानी है। हम खुशी का जो कॉन्सेप्ट था वो सजदा शुक्र था। हम कहते हैं खुशी का मकसद है पटाखे फाड़ो, ठीक है, फायरिंग करो। तो ये जो बेहिस करने वाला अमल था, स्लो पॉइजनिंग के ज़रिए, ये हामान ने किया था। और फिर वो टाइम आया कि उसने कहा, अभी तुम ऐलान करो कि मैं रब हूँ, और रब भी कोई आम नहीं, अना रब्बुकुमुल आला। उसने फिर कहा होगा कि लोग कैसे मानेंगे? उसने कहा, मैंने वो सारी इन्वायरमेंट कर दी, इनेबलिंग इन्वायरमेंट मैंने कर दी, शेपिंग द बैटल फील्ड मैंने कर दिया है, पूरी इन्वायरमेंट। तो आप इसी तरीके से ये सारा कुछ हुआ। और माजरत के साथ थोड़ी सी मैं जुर्रत करूँगा और ये कहूँगा, आज जो बेहिसी का आलम है वो कुछ कम नहीं है। आज जो बेहिसी का आलम है कि उम्मत के टुकड़े टुकड़े हो रहे हैं, बच्चे ज़िबा हो रहे हैं, औरतों के ऊपर जिस तरीके से मामलात चल रहे हैं। कश्मीर की हम पहले बात करते थे, फ़लस्तीन की हमेशा हम दुआ किया करते थे। आज तो खुली आंखों से ह्यूमन राइट्स के जो चैम्पियंस हैं वो भी कराह रहे हैं। ये क्या हो रहा है? लेकिन बेहिसी का आलम है कि सब चुप हैं। नफसी का आलम है, बेहिसी से भी एक स्टेप ऊपर निकल गए हैं। हमने वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वाला, वो कहता है कि जी मेरे साथ नहीं होना है ऐसे। हम कबूतर की तरह आंखें बंद करके बैठे हैं। और व्यूअर्स, ये जो असल जो मकसद है ना, वो आपको हारून कामान कह रहा हूँ फिरौन कारून हामान सुनाना नहीं है। आपको ये बताना है कि किस तरह ये कुरान मेरे लिए आज रेलेवेंट है, किस तरह मुझे इसमें से एक्सट्रापोलेट करनी है वो इन्फॉर्मेशन कि आगे इसके ऊपर फिर आगे दजाल ने आना है, ठीक है, तो किस तरह मुझे दजाल को समझना है, उसके दजल को समझना है। ये वो चीज़ें हैं जो हमसे कुरान बता रहा है, खोल खोल के बयान कर रहा है। बट हम कहाँ फंसे हुए हैं कि यार मैंने कितने कुरान डेली ख़त्म कर लेने हैं, और वो भी खुद नहीं पढ़ने। मैंने बुलाने हैं बच्चे मोहल्ले के, और मैंने कहना मौलवी साहब ए लो जी शुरू हो जाओ, और देख पकानी है मैं खवाओ मौलवियां उतना बच्चियां नू देगा, मैं नहीं मना करता, लेकिन खुदा के लिए अफला यदब्बरून अफला यतफक्करून। पता नहीं कितनी दफ़ा ये कह रहे हैं अल्लाह। हमारे मामूलाती ज़िंदगी उसी पेस के ऊपर चल रहे हैं। हमें ऐसे लगता है कि जैसे कुछ भी नहीं हो रहा, नथिंग इज हैपनिंग। जैसे कि मैं गाड़ी के अंदर जा रहा हूँ
میرے ساتھ نہیں ہو رہا نا. ہاں گاڑی کے اندر جا رہا ہوں, شیشے میرے چھوٹے چھوٹے, حالانکہ اس کی تھکنس زیادہ نہیں ہوتی شیشوں کی, اور ایئر کنڈیشن ہے اور باہر 50 سے زیادہ کی گرمی ہے, تو میں جیسے انکنسرنڈ ہو جاتا ہوں نا کہ باہر کی گرمی کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں, میرے بیڈ روم تو کوزی ہیں. تو اللہ کیا فرما رہے ہیں سورہ نساء کے اندر؟ اللہ فرماتا ہے وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ. آخر تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ اللہ کی راہ میں اور ان بے بس مردوں اور عورتوں اور ننھے بچوں کے چھٹکارے کے لیے جہاد نہ کرو. ہم نے بیسیکلی بہت ساری چیزوں کے اوپر ڈسکشن کی ہے, اور مقصد ہمارا کیا تھا؟ مقصد ہمارا یہی تھا کہ قرآن میرے لیے آج ریلیونٹ کیوں ہے, سب سے زیادہ ریلیونٹ ہے بھی یا نہیں, اور اگر ہے تو کیوں ہے اور کیسے ہے, میں نے اس پہ تدبر کیسے کرنا ہے. میں یار وہ ہم نے 143 اور 165 تقریباً 308 الفاظ اگر میں سیکھوں آج اس پروگرام کے بعد, اگر آپ نے صرف یہ بھی تہیہ کر لیا نا کہ میں نے 308 دن میں 308 لفظ سیکھنے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں سر ہمارے پروگرام کا حق ادا ہو گیا, رائٹ. کیونکہ دیکھیں یہ ہم ذمہ داری علماء پہ نہیں ڈال سکتے. آئی ایم سوری کہ یار قرآن کو سیکھنا سمجھنا صرف ان کا کام ہے, وہ ہمارے گائیڈز ہیں, ہم ان سے علم سیکھنے کے لیے ہیلپ لیں گے, لیکن ایک بیسک سے انڈرسٹینڈنگ تو مجھے ہونی چاہیے نا کہ میں جو قرآن پڑھ رہا ہوں, نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں یار, الحمدللہ کا مطلب, الحمد کا مطلب بھی ہمیں نہیں پتہ صحیح, ہمیں سب تعریف ہی کرے سمجھ آتا ہے کہ تعریف ہی ہے, ٹھیک ہے. ہم شکر کرنا ہو تو ہم شکر کیسے کرتے ہیں کہ یار اب میں کچھ کر تو سکتا نہیں ہوں, چلو شکر الحمدللہ, ٹھیک ہے. سو شکر یعنی یہ مجبوری ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ الحمد کرنا مجبوری ہے. تو یہ وہ بیسک چیزیں ہیں جن کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے یہ سمجھنا کہ قرآن آج میرے لیے کل سے بھی زیادہ ریلیونٹ ہے. وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, شاید آپ کو پوری یاد ہو, میں تھوڑا سا بھول رہا ہوں کہ وہ آپ نے صحابہ سے کہا نا میرے بھائیوں والی کوئی حدیث ہے. 2 حدیثیں پھر آخر میں ہم گلیڈ ٹائڈنگس کے اوپر ختم کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میری امت کے بگاڑ کے دن میں, میری امت کا جب بگاڑ ہوگا تب کوئی میری ایک سنت کو بھی زندہ کرے گا تو اس کو 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا. کہاں ایک شہید جس کو اللہ کہتا ہے اس کو مردہ مت کہو, وہ زندہ ہے, تمہیں شعور نہیں ہے, اور کہاں 100 شہید. تو ایک سنت کو زندہ کرنے کا اتنا بڑا اجر صحابہ کی اس وقت میں نہیں تھا, یہ آج آپ کے اور میرے لیے ہے, اور بڑا آسان ہو گیا نا کام. اور دوسری حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کاش میں اپنے بھائیوں سے مل سکتا. صحابہ نے وفور اشتیاق میں, شوق میں یہ کہا یا رسول اللہ ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم تو میرے صحابہ ہو, جس کو ہم تھوڑا سا اور آگے ایکسٹینڈ کر کے کہیں گے بریکٹس کے اندر کہ تم تو میرے سنگی ہو, میرے دوست ہو, میرے متر ہو. میرے بھائی وہ ہوں گے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہ میرے بھائی وہ ہوں گے جنہوں نے مجھے دیکھا نہیں ہوگا لیکن میرے اوپر ایمان لے کے آئیں گے. اور پھر یہیں پہ نہیں بات ختم کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, پھر کہا اسلام جب آیا تھا نا اجنبی تھا, اور مبارکباد ہو, گلیڈ ٹائڈنگز ان کے لیے جو یہ پھر اجنبی ہو جائے گا اور وہ اجنبی ہوں گے, اجنبیوں کو گلیڈ ٹائڈنگز, ٹھیک ہے. سو اسلام ریلیونٹ تھا, ریلیونٹ ہے اور ریلیونٹ رہے گا, لیکن اسلام کو سمجھنے کے لیے قرآن اور سنت کو سمجھنا بہت ضروری ہے. آپ کچھ نہیں کر سکتے, آپ پڑھ نہیں سکتے یار, آپ ویڈیوز آڈیوز لگا کر, آج تو دنیا اتنی زندگی ڈبل سپیڈ پہ, میں خود ڈبل سپیڈ پہ سنتا ہوں یوٹیوب کے اوپر, سلو چلے نا سمجھ ہی نہیں آتا, اب تو اتنی ہوگی عادت, ٹھیک ہے. آپ ڈبل سپیڈ پہ لگائیں یار, ٹائم 1 گھنٹے کی ویڈیو آدھے گھنٹے میں ختم ہو جائے گی, گارنٹی دے رہا ہوں. لیکن گاڑی میں اٹھتے بیٹھتے میوزک لگاتے ہیں نا, ٹھیک ہے, ساتھ تھوڑی سی یہ لگا لیں یار, چاہے آپ دن میں 5 منٹ لگائیں. میں یہ 5 منٹ میرے کہنے پہ شروع کریں, اس کے بعد میں گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ کے 50 منٹ تک تو وہ ختم نہیں ہوگی. ہم بھی یہ پوڈ کاسٹ جو ہے نا آدھے گھنٹے کی ریکارڈ کرنے آئے تھے, میرا خیال ہے 3 گھنٹے کی تو ہو ہی گئی ہے, ٹھیک ہے. تو اسی دعا اور اسی التجا کے ساتھ پہلے شکریہ ادا کرتا ہوں شوق بھائی آپ کا, جزاک اللہ خیر, اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. آپ ہمیشہ اغوا ہونے کے لیے تیار ہوتے ہیں.
ٹھیک ہے، تو چھابڑی والے ہیں جی، کہیں پہ بھی لگوا لیں. کہیں بھی لگوا رہے ہیں. تو اس کے بعد دعا کرتے ہیں جی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے حوض کوثر کا پانی پلائیں. ہم سب کو اعلیٰ ترین جنات میں ہم سب ایک دوسرے کے ہمسائے ہوں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کا موقع دیں. ہم سب کو اللہ سبحانہ تعالیٰ وجہ الکریم دیکھنا نصیب کریں. یہ علم کی محفلیں جو ہم نے سجائی ہیں، جو آپ نے یہ اتنی محنت سے ہماری اس بات کو سنا، اللہ اس کو ہمارے میزان میں علم نافع کے طور پہ قبول کریں. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.